بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وجميع أهل بيته وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما وألحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بزرگان محترم برادران عزیز سلسلے کے مخلصین اور قابل احترام ہماری مائیں بہنیں اور عزیز بچیاں معیار السلوک کے درس کے ضمن میں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی مجالس کا سلسلہ جاری ہے اور یہ اس کی آج 20ویں قسط ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی اس حدیث مبارکہ سے ہم آغاز کرتے ہیں کہ جس میں آپ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو حکم دیا کہ بدگمانی سے بچو۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ایاکم والظن فان الظن اکذب الحدیث ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تنافسوا ولا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله اخوانا كما امركم المسلم اخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يخذله ولا يحقره التقوى هاهنا التقوى هاهنا ويشير الى صدره بحسب امرئ من الشر ان يحقر اخاه المسلم كل المسلم على المسلم حرام دمه وعرضه وماله ان الله لا ينظر الى اجسادكم ولا الى صوركم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم وفي روايه لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تجسسوا ولا تحسسوا ولا تناجشوا وكونوا عباد الله اخوانا وفي روايه لا تقاطعوا ولا تدابروا ولا تباغضوا ولا تحاسدوا وكونوا عباد الله اخوانا وفي روايه لا تهاجروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض رواه مسلم بكل هذه الروايات وروى البخاري اكثرها۔ اس حدیث مبارکہ کا ترجمہ یہ ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم بدگمانی مت کرو، اس سے بچو، کیونکہ بدگمانی سب سے بڑا جھوٹ ہے
اور عیبوں کے ٹوہ لگانے سے بچو اور نہ جاسوسی کرو اور نہ ایک دوسرے کا حق غصب کرنے کی کوشش کرو، نہ ایک دوسرے پر حسد کرو، نہ باہم بغض رکھو، نہ ایک دوسرے کو پیٹ دکھاؤ، اور اے اللہ کے بندو تم بھائی بھائی بن جاؤ جیسے اس نے تمہیں حکم دیا ہے۔ مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، نہ اس پر ظلم کرتا ہے اور نہ اسے بے یار و مددگار چھوڑتا ہے اور نہ اس کو حقیر سمجھتا ہے۔ تقویٰ تو یہاں ہے، تقویٰ تو یہاں ہے، اور اپنے سینے کی طرف آپ نے اشارہ فرمایا اور فرمایا آدمی کے برے ہونے کے لیے یہی بات کافی ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کو حقیر سمجھے۔ ہر مسلمان کا دوسرے مسلمان پر اس کا خون حرام، اس کی عزت اور اس کا مال حرام۔ بے شک اللہ تعالیٰ تمہارے جسموں کو نہیں دیکھتا اور نہ تمہاری صورتوں کو دیکھتا ہے، وہ تو تمہارے دلوں اور تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے۔ ایک دوسری روایت میں ہے ایک دوسرے سے حسد نہ کرو، باہم بغض نہ رکھو، جاسوسی نہ کرو، عیبوں کی ٹوہ مت لگاؤ، محض دھوکہ دینے کے لیے بولی بڑھا کر مت لگاؤ، اور اے اللہ کے بندوں بھائی بھائی بن جاؤ۔ ایک روایت میں یوں ہے کہ قطع رحمی نہ کرو، بے تعلق نہ رہو، اور اے اللہ کے بندوں بھائی بھائی بن کر رہو۔ ایک دوسری روایت میں ہے باہم میل جول ترک نہ کرو، اور نہ بعض اپنے بعض کے سودے پر بولی دے۔ امام مسلم نے ان تمام روایات کو جمع فرمایا اور امام بخاری نے ان کا اکثر حصہ بیان کیا۔ حدیث بالا میں کئی چیزوں کس سے روکا گیا ہے اور ان تمام چیزوں کا تعلق معاشرے سے ہے۔ اگر ان چیزوں سے اجتناب کیا جائے تو معاشرے میں پھیلی ہوئی بہت سی برائیوں سے نجات مل جائے گی۔ ایاکم وظن فإن الظن اکذب الحدیث، تم بدگمانی سے بچو کیونکہ بدگمانی سب سے بڑا جھوٹ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب کوئی آدمی کسی کے بارے میں بدگمانی قائم کر لیتا ہے اور وہ یہ فیصلہ کر لیتا ہے کہ وہ شخص تو ایسا ہے اور ایسا ہے اور وہ حقیقت میں ایسا نہیں ہے، تو اب اس شخص کے فیصلے کو جھوٹ ہی کہا جائے گا۔ اکذب الحدیث، اس سے مراد یہ ہے کہ بڑا جھوٹ اس اعتبار سے ہے کہ فرمایا کہ برائی کو زیادہ کر کے بیان کرتا ہے۔ علماء فرماتے ہیں کہ اگر زبان سے بیان نہ کرے تو وہ گناہگار نہیں ہوگا۔ ولا تحسسو ولا تجسسو، عیبوں پر ٹوہ مت لگاؤ اور جاسوسی نہ کرو، ان دونوں میں فرق ہے۔ تحسسو ہا کے ساتھ میں ہے، اچھی خبروں کو ہوشیاری اور نرمی کے ساتھ دریافت کرنا، اور تجسسو جیم کے ساتھ کے معنی ہوتے ہیں ان خبروں کو قوت حاسہ کے ذریعے دریافت کرنا۔ یا یہ مطلب ہے کہ تحسسو ہا کے ساتھ کسی شخص کی برائیوں اور عیوب کو تلاش کرنا، تجسسو جیم کے ساتھ یعنی ان عیوب کو سننا۔ علامہ طیبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تحسسو اپنے طور پر یا کسی کی مدد سے دوسرے لوگوں کے عیوب اور ان کے پوشیدہ ذاتی احوال کو تلاش کرنا۔
تجسسو، کسی کی مدد کے بغیر خود ہی اپنے طور پر ٹوہ لگانا، ولا تناجشو، اصل معنی اس کے یہ ہیں کہ شکار کو برنگیختہ کرنا، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دوسروں کے مقابلے پر اپنی عظمت اور وقعت اور بڑائی کی خواہش کرنا۔ بعض کہتے ہیں کہ کسی کو دھوکہ دینے کے لیے بکنے والی چیزوں کو بڑھا چڑھا کر اس کی تعریف کرنا تاکہ دوسرا آدمی زیادہ قیمت میں اس کو خرید لے۔ ولا تحاسدوا، نہ ایک دوسرے سے حسد کرو، اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی کے پاس کوئی نعمت دیکھ کر اس کے زوال کی تمنا مت کرو کہ وہ نعمت اس کے پاس سے ختم ہو جائے۔ ولا تباغضوا، ایک دوسرے سے بغض نہ رکھو، اس کا مطلب یہ ہے کہ ایسے اسباب پیدا کرنے سے اجتناب کرو جو آپس میں نفرت پیدا کرنے کا باعث بن جائیں۔ یا یہ بھی مطلب ہو سکتا ہے کہ شرعی احکام و مسائل میں خواہشات نفسانی کی بنا پر آپس میں اختلاف اور انتشار پیدا مت کرو۔ یا یہ بھی مطلب ہے کہ مسلمانوں کے درمیان عداوت، دشمنی اور اختلاف پیدا نہ کرو، کہ چغل خوری نہ کرو، اس سے دشمنی پیدا ہوتی ہے۔ ولا تدابروا، پیٹ پیچھے ایک دوسرے کی برائی مت بیان کرو، مطلب یہ ہے کہ ہر ایک میں خوبی تلاش کرو اور برائی مت تلاش کرو اور برائی کو مت بیان کرو۔ وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ إِخْوَانًا، اللہ کے بندوں آپس میں بھائی بھائی بن جاؤ، مطلب یہ ہے کہ تم سب اللہ کے بندے ہو اور اللہ کی عبادت میں سب برابر ہوں، اس لیے ایک دوسرے سے حسد، بغض اور غیبت وغیرہ کر کے اپنے رشتہ اخوت میں انتشار مت ڈالو۔ لا یظلمہ، نہ اس پر ظلم کریں، کہ مسلمان تو ایک دوسرے کی ہمدردی اور ایک دوسرے کے ساتھ ایثار کا معاملہ کرتا ہے، ظلم نہیں کرتا۔ ولا یحقرہ، اس کو ذلیل نہیں سمجھتا، مطلب یہ ہے کہ کوئی مسلمان کسی مسلمان بھائی کے عیب کو اتنا لوگوں کے سامنے نہیں بیان کرتا کہ وہ لوگوں کی نگاہوں میں ذلیل ہو جائے۔ التقوی ہاہنا، تقوی یہاں ہے، مطلب یہ ہے کہ تقوی کا مرکز یہ سینہ یعنی دل ہے۔ اس جملے کا ماقبل سے بھی تعلق ہو سکتا ہے کہ جس مسلمان کو ذلیل و حقیر سمجھا جا رہا ہے، ممکن ہے کہ وہ تقوی والا ہو اور جو سینے میں ہوتا ہے نظر نہیں آتا، اس لیے کسی بھی مسلمان کو حقیر اور ذلیل نہیں سمجھنا چاہیے۔ ان اللہ لا ينظر الى اجسادکم ولا الى صورکم، مطلب اس جملے کا یہ ہے کہ اللہ جل شانہ انسان کی ظاہری چیزوں کو نہیں دیکھتا بلکہ باطنی طور طریقوں کو دیکھتا ہے کہ اس شخص میں اخلاص اور للہیت کتنی ہے۔ اسی وجہ سے ایک دوسری حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تمام اچھے اعمال کی جان یہی اخلاص نیت ہے۔ اب ہم آغاز کرتے ہیں 24ویں مجلس کا جو کہ منعقد ہوئی 14 ذی الحجہ 545 ہجری اتوار کی صبح بموقع خانقاہ شریف۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ تدبیر و علم الہی کے سامنے
سر تسلیم خم کرنا ہی درست ہے اور صحیح ہے۔ اللہ تعالیٰ کی تدبیر اور علم میں اپنے نفسوں اور خواہشوں اور عادتوں کو شریک نہ بناؤ۔ اپنے اور پرائے کے معاملے میں اللہ سے ڈرو۔ بعض اولیاء اللہ نے فرمایا، خلقت میں اللہ تعالیٰ کی موافقت کرو اور اللہ تعالیٰ سے خلقت کی موافقت نہ کرو۔ اللہ تعالیٰ سے موافقت اس کے نیک بندوں اور موافقت والوں سے سیکھو۔ علم عمل کے لیے بنایا گیا ہے، صرف یاد کرنے اور مخلوق کو سنانے کے لیے نہیں بنایا گیا۔ علم پڑھ کر اور پھر عمل کر، پھر دوسرے کو بتا۔ جب علم پڑھا اور عمل کیا تو علم تمہاری طرف سے خود کلام کرے گا۔ اگر تم خاموش رہے تو عمل کی زبان علم کی زبان سے زیادہ کلام کرے گی۔ اسی لیے بعض اہل اللہ نے فرمایا، جس آنکھ کا اشارہ تمہیں نفع نہ دے اس کے بعد سے بھی نفع نہیں ہوگا۔ جو شخص اپنے علم پر عمل کرتا ہے تو وہ اس علم سے خود بھی نفع حاصل کرتا ہے اور دوسروں کو بھی نفع پہنچاتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ میرے پاس حاضر ہونے والوں کے حالات میں سے جس قدر ضروری چاہتا ہے مجھ سے کہلواتا ہے، ورنہ میرے اور تمہارے درمیان عداوت ہے۔ کیونکہ میری آبرو اور مال سب کچھ تمہارے لیے ہے اور میرے پاس اور کچھ نہیں۔ اگر میرے پاس اگر کچھ اور ہوتا تو اس سے بھی میں تم کو دیتا اور روکتا نہیں۔ میرے اور تمہارے درمیان صرف خیر خواہی اور نصیحت ہے۔ میں اپنے لیے نہیں بلکہ اللہ کے لیے تمہیں نصیحت کرتا ہوں۔ تقدیر کے ساتھ موافقت کرو، ورنہ نقصان اٹھاؤ گے۔ اس کے اختیار کے ساتھ ساتھ چلو، ورنہ تجھے کاٹ ڈالے گی۔ کوئی بے جا حرکت نہ کرو، اس کے سامنے بیٹھ رہو یہاں تک کہ تم پر رحم کر کے اپنی سواری پر پیچھے بٹھا لے۔ اولیاء اللہ کے معاملے کی ابتدا کسب سے ہوتی ہے، وہ دنیا کی بقدر ضرورت شریعت کے ہاتھ سے لیتے ہیں، یہاں تک کہ جب ان کے جسم کسب سے تھک جاتے ہیں تو توکل آ کر ان کے دلوں پر مہر لگا کر ان کے ہاتھ پاؤں باندھ دیتا ہے۔ وہ فکر دنیا سے بے نیاز ہو جاتے ہیں، ان کا دنیاوی نصیب ان کے پاس خوشگواری سے کثیر مقدار میں بغیر کسی محنت و مشقت کے خود چلا آتا ہے۔ مقربین الہی میں سے ہر ایک آخرت میں بغیر ارادہ و خواہش کے جنت کی نعمتیں حاصل کرے گا، بلکہ وہ اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی موافقت کرے گا، جیسا کہ دنیا میں اپنے نصیب پر موافقت کرتا تھا۔ اللہ تعالیٰ ان کے نصیب دنیا و آخرت میں پورے عنایت فرماتا ہے، کیونکہ وہ اپنے بندوں پر ظلم روا نہیں رکھتے۔ اللہ کے ساتھ جینا چاہتے ہو تو اپنے آپ سے مر جاؤ۔ اے بیٹا، تجھے تیری سوچ کے اندازے پر عطا کیا جائے گا، تو جتنی فکر کرے گا اسی قدر پائے گا۔ اپنے دل کے ساتھ ماں سوا اللہ سے دور ہو، یہاں تک کہ حق تعالیٰ سے قریب ہو جائے۔ تو اپنی ذات
اور مخلوق کی طرف سے مر جا، تیرے اور حق تعالیٰ کے درمیان جو پردے ہیں اٹھا دیے جائیں گے۔ اگر تو کہے میں کیسے مروں، اس کا جواب یہ ہے کہ اپنے نفس اور خواہش اور حرص اور عادت کی تابعداری سے مر جا، خلقت کو چھوڑ اور اسباب سے نا امید ہو جا، شرک چھوڑ دے اور اللہ کے سوا کسی سے سوال مت کر، اپنے سب اعمال اللہ کے لیے کر، نعمتوں کی طلب نہ رکھ، اس کی تدبیر اور قضا اور افعال پر راضی ہو جا۔ جب تو ایسا کرے گا تو اپنے آپ سے مر جائے گا اور اللہ کے ساتھ زندہ ہو جائے گا، تمہارا دل اس ذات کا مقام ہوگا، وہ اسے جدھر چاہے پھیر دے، اس کے کعبے کے پردوں کو تھامے اس کا ذکر کر رہا ہوگا اور ماں سوا اللہ کی کچھ خبر نہ ہوگی۔ دنیا اور آخرت میں جنت کی کنجی کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہے۔ اپنے سے اور غیر سے اور کل ماں سوا اللہ سے شرعی حدود کی حفاظت کر کے فنا ہو جاؤں۔ ایمان والے کا دنیا اور آخرت میں کیا ہی اچھا حال ہے، اسے علم ہو جائے کہ اللہ اس سے راضی ہے، پھر وہ دنیا میں کسی حال پر ہو اسے کچھ پرواہ نہیں، وہ جہاں بھی اترتا ہے اپنا نصیب پا لیتا ہے اور اس پر خوش رہتا ہے، جدھر دیکھتا ہے اللہ کے نور سے دیکھتا ہے، اس کے پاس تاریکی نہیں رہتی، اس کے سب اشارے اللہ کی طرف ہیں، اسی پر بھروسہ اور توکل ہے۔ ایمان والے کو ستانا ستانے والے کی محتاجگی کا سبب ہے۔ ایمان والے کو ستانے سے بچو، کیونکہ اس کا ستانا ستانے والے کے جسم میں زہر قاتل ہے، اور اس کی محتاجی اور سزا اور عذاب کا سبب ہے۔ او جاہل، تو اللہ اور خاصان خدا سے نادان ہے، ان کی غیبت اور بدگوئی کا مزہ نہ چکھ، وہ زہر قاتل ہے۔ بچا اپنے آپ کو اور پھر بچا اپنے آپ کو ان کی بد دعا سے، ڈر گریز کر ورنہ تو ہلاک ہو جائے گا اور ان کا کچھ نہیں بگڑے گا، کیونکہ ان کے رب کو ان کے لیے بڑی غیرت ہے۔ اے منافق، نفاق کا شک تیرے دل میں جونک کی طرح لگا ہے، تیرے ظاہر و باطن کا مالک بن گیا ہے، سب حالتوں میں توحید اور اخلاص کا استعمال کر، تجھے شفا ہو کر شک جاتا رہے گا۔ تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم اکثر شرعی حدود کو توڑتے ہو اور اپنے تقویٰ کے ذروں کو تار تار کرتے ہو، اپنے توحید کے کپڑوں کو ناپاک کرتے ہو اور نور ایمان کو بجھاتے ہو، اپنے سب فعلوں اور حالوں میں اللہ تعالیٰ کے دشمن بنے ہوئے ہو۔ تم میں سے جب کوئی فلاح پائے اور نیک عمل بھی کرے تو وہ غرور اور خلقت کے دکھلاوے کے ساتھ اور خلقت سے ستائش کی تمنا لیے ہوئے ہوتا ہے۔ تم میں سے جو کوئی اللہ کی عبادت کا ارادہ کرے، اسے چاہیے کہ خلقت سے گوشہ نشین ہو جائے، کیونکہ عملوں کی طرف دیکھنا عملوں کو ضائع کرنا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، علیکم بالعزلہ فإنها عبادۃ وإنها دأب الصالحین من قبلکم، تم تنہائی کو لازم پکڑو کیونکہ وہ عبادت ہے
اور تم سے پہلے نیکوکاروں کی عادت ہے۔ لوگو، تم ایمان کو لازم پکڑو، پھر یقین، پھر فنا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے ساتھ وجود کو، نہ کہ اپنے اور اپنے غیر کے ساتھ۔ یہ سب شرعی حدود کی حفاظت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کے ساتھ ہے، اور کلام الہی کی رضا تلاوت کیے گئے، سنے گئے، پڑھے گئے کے ساتھ ہے۔ جو شخص اس کے سوا کچھ کہے، اس کی کوئی عزت نہیں ہے۔ یہ وہی ہے جو صحیفوں اور تختیوں میں ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ایک طرف، اللہ تعالیٰ کا کلام ایک طرف اللہ کے ہاتھ میں، اور دوسری طرف ہمارے ہاتھوں میں ہے۔ تمہیں لازم ہے کہ اللہ کے ساتھ رہو اور اس کی طرف سب سے الگ ہو کر لگو، اور اسی کے ساتھ علاقہ رکھو، یعنی تعلق رکھو، کیونکہ اور اسی کے ساتھ تعلق رکھو کیونکہ دنیا اور آخرت کی مشقت میں وہی تمہارے لیے کافی ہے۔ کیونکہ دنیا اور آخرت کی مشقت میں وہی تمہارے لیے کافی ہے، زندگی اور موت میں وہی حفاظت کرنے والا ہے، تمام حالتوں میں مصائب کو وہی دور کرنے والا ہے۔ تو اس سیاہی کو سفیدی سے لازم پکڑ کر رکھو، یعنی لکھے ہوئے پر عمل کرو، اس کی خدمت کر تاکہ وہ تیری خدمت کرائے، اور وہ تیرے دل کے ہاتھ کو پکڑ کر اللہ کے روبرو کھڑا کر دے۔ اس پر عمل تیرے دل کے دونوں بازوؤں پر لگائے گا، ان کے ساتھ تو اپنے رب کی طرف پرواز کرے گا۔ اسلام ہے اللہ کا امر اللہ کے سپرد کر دینا۔ اے صوف پوش، پہلے تو اپنے باطن کو صوف بنا، پھر قلب کو، پھر نفس کو، پھر اپنے بدن کو۔ زہد کی ابتدا اسی طرح سے ہوتی ہے، ظاہر سے باطن کی طرف نہیں۔ جب باطن صفا ہو جائے تو دل اور نفس اور دیگر اعضا اور کھانے پینے اور پہننے کی طرف صفائی پہنچ جائے گی۔ جب باطن صفا ہو جائے تو دل اور نفس اور دیگر ظاہری اعضا اور کھانے پینے اور پہننے کی طرف صفائی پہنچ جائے گی، حتیٰ کہ تمام احوال میں ظاہر ہو جاتی ہے۔ پہلے مکان کے اندرونی حصے کی تعمیر ہوتی ہے، وہ مکمل ہو جائے تو دروازے کی عمارت تعمیر ہوتی ہے۔ ظاہر باطن کے بغیر کچھ نہیں، خلقت بغیر خالق کے، دروازہ بغیر مکان اندرونی کے کچھ نہیں، اور ویرانے پر تالا لگانا کچھ نہیں۔ اے دنیا کو آخرت کے بغیر اور خلقت کو خالق کے بغیر طلب کرنے والے، تو جن مشغلوں میں لگا ہے قیامت کے دن بجائے فائدے کے نقصان اٹھاؤ گے، اور یہ جو مال اسباب تیرے پاس ہیں وہاں اس کا خریدنے والا کوئی نہیں۔ تیرا مال ریا اور نفاق اور گناہ ایسی چیزیں ہیں بازار آخرت میں جن کی ذرا بھی کھپت نہیں۔ پہلے اپنا اسلام صحیح کر، پھر نصیب طلب کر۔ لفظ اسلام استسلام سے نکلا ہے۔ استسلام یہ ہے کہ تو اللہ کا امر اللہ کے سپرد کر، اپنا نفس
اسی کو سونپ دے اور اسی پر بھروسہ کر، اپنی قوت اور طاقت کو بھلا دے، اور تیرے پاس جو کچھ دنیا کا مال ہے اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں صرف کر دے۔ اطاعت و عبادت کے عمل کر کے اسی کے سپرد کر کے بھول جاؤں۔ تیرا عمل ایسے اخروٹ کی طرح ہے جس میں مغز نہ ہو، جس عمل میں اخلاص نہ ہو وہ بغیر مغز کے چھلکا ہے، یا لکڑی ہے جسے کھینچ کر لایا گیا ہو۔ روح کے بغیر جسم اور صورت معنی کے بغیر ہے، یہی منافقوں کا عمل ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على النبی الکریم وعلى آله وأصحابه اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم صل على سیدنا ومولانا محمد وعلى آل سیدنا ومولانا محمد وبارک وسلم۔ اللهم انت السلام ومنك السلام، تبارک یا ذی الجلال والاکرام۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين۔ ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير۔ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم۔ يا دائم النعم، يا باسط الرزق، يا باسط العطايا، يا دافع البلايا، يا موجود عند الشدائد، يا رزاق برحمتك يا أرحم الراحمين۔ ربنا اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم، يا شافي الأمراض اشف مرضانا۔ اللهم بارك لنا في إيماننا، اللهم بارك لنا في عمرنا، اللهم بارك لنا في رزقنا، اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين۔